नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौज़ ख़वातीन हज़रात, यकीनन आप इस वक्त सख्त पशमुर्दा और अफ़सरदा होंगे और मैं आपका दुख बहुत अच्छी तरह समझता हूँ। इसलिए भी समझता हूँ कि मैंने एक तवील अरसे से आपको एक बहुत उम्मीद दिलाई थी कि हम अब रास्ता काट रहे हैं और हम यकीनन सुबह बहुत नज़दीक है। मैं आपसे तकरीबन आप लोगों से, उन लोगों से कम से कम 41 साल बड़ा हूँ। 68 साल मेरी उम्र है, इसलिए मैं शायद इतना गमगीन और दुखी नहीं होऊंगा जितने वो 35 साल की उम्र से कम के लोग जो हैं, जो कि तकरीबन 5 करोड़ 80 लाख वोटर थे और जिनकी वैसे तादाद इनसे कहीं ज़्यादा हैं, वो मायूस हुए होंगे। बहसीयत कौम इन्होंने साबित किया था कि हमारी नस्ल से ये लोग कहीं दर्जा बेहतर हैं। इन्होंने पूरी दुनिया के अंदर एक ऐसा लम्हा लेके आए कि दुनिया हैरान और शशतर रह गई कि कोई कौम इतनी ज़्यादा मसाइब और इतनी ज़्यादा तशद्दुद, जुल्म, बर्बरियत और रियासती जबर के बावजूद भी इस तरह अमन के साथ, जैसे कहते हैं कि पुरअमन इनकलाब, पीसफुल रेवोल्यूशन की तरफ बढ़ सकती है। कोई सोच सकता था कि ये 25 करोड़ आवाम में से ये न्यूक्लियस जिसे कहते हैं, कोई भी एटम होता है उसके अंदर एक न्यूक्लियस होता है, एक मरकज़ होता है, जो इसके नौजवान हैं, जिसके बारे में इकबाल ने कहा था कि जवानों को पीरों का उस्ताद कर, वो वाली कैफियत पैदा होगी कि दुनिया देखती रह जाएगी। मैंने पहले भी जिक्र किया था कि पाकिस्तान के इस मरहले को, बहसीयत कौम इस तरह बिहेव करने को पूरी दुनिया एक केस स्टडी के तौर पर ले रही है। लेकिन कल रात बिल्कुल इसके मुख्तलिफ आपने एक मंजरनामा देखा, लेकिन मुझे इस मंजरनामे में बहुत उम्मीद नज़र आती है। कभी आपने उन लोगों के चेहरे देखे जो उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे हुए थे? ये चेहरे हमने तो बार बार देखे हैं। ये बार बार एक दूसरे को उलटते उलटते आपके सामने आया करते थे, एक दूसरे को गालियां निकाला करते थे और एक दूसरे के साथ शीर शक्कर हो जाया करते थे। आपने कभी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मंजरनामा देखा? चूँकि मैं ऐसे माहौल से बहुत आशना हूँ, इसलिए मुझे नज़र आता है, मैं चेहरे पढ़ लेता हूँ। कभी आपने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखा है कि SHO जब किसी मुजरम को कम से कम अपनी 6-7 दिन की, 8 दिन की मेहनत लगा के, बहुत ज़्यादा मार के, उसको उल्टा लटका के, उसको लित्तर मार के, खींच खांच के उसको एतराफ़ जुर्म करने के लिए लोगों के सामने लाता है, तो उनकी नज़रें, उनके चेहरे और उनके चेहरे के ऊपर फैली हुई मायूसी या उनके चेहरे के ऊपर फैली हुई कैफियत बिल्कुल ऐसे होती है। उनकी ज़ुबान उनका साथ नहीं दे रही होती, लेकिन नपे तुले फ़िक्रे, चूँकि कहा जाता है तो अपने ऐसे बोलने हैं, इसलिए वो बोलता है, क्योंकि उसको इस बात का डर होता है कि अगर उसने ये फ़िक्रे ना बोले तो ये SHO उसको वापस ले जाएगा और फिर उसकी दोबारा से वही परेड शुरू हो जाएगी, फिर उसको वही अकूबत खाना याद आ जाएगा, फिर उसके वैसे ही गालियों के दरमियान उसकी ज़िल्लत और रुसवाई होगी। ये पाकिस्तान का मंजरनामा बहुत खुशाइंद है। इसलिए खुशाइंद है कि पाकिस्तान के इस वक्त के रियासती इक़्तिदार पर काबिज़ जितने भी लोग हैं, उनके चेहरे एक एक करके बेनकाब पहले से हो चुके थे, अब उनके वो तमाम गुर बेनकाब होते चले जा रहे हैं। दुनिया में जब कभी किसी भी जगह पर तब्दीली आती है, खा वो पीसफुल तब्दीली आए या वो खूनी तब्दीली आए या वो किसी किस्म का इनकलाब आए, उसका एक बुनियादी खासा ये होता है कि रियासत के ऊपर काबिज़ कुव्वतें जो होती हैं वो अपने तमाम हथियार ख़त्म कर देती हैं और फिर वो बेबस होकर खड़ी रह जाती है। वो लोगों को लालच से, लोगों को तशद्दुद से, लोगों के घर वालों को तबाह बर्बाद करके, उनके कारोबार तबाह बर्बाद करके, उसके बाद अपने टोडियों को उनके ऊपर मुसल्लत करके, अब वो समझते हैं कि अब हमने लोगों को मुकम्मल तौर पे काबू में ले लिया है, अब हम ऐसे ही राज करते रहेंगे। ये मंजरनामे मैंने बार बार देखे हैं और इस कौम ने भी बार बार देखे हैं।
خاص طور پہ 1970 کے بعد ہم نے ٹیلی ویژن سکرین پر اس طرح کے بے شمار منظر دیکھے. مجھے آج بھی یاد ہے کہ جب شیخ مجیب الرحمان کو اکثریت ملی تھی اور اس کے بعد 25 مارچ کو آرمی ایکشن شروع ہوا تھا، اور پھر اس کے بعد ہوا یہ تھا کہ 25 مارچ کے بعد عوامی لیگ کالعدم قرار دے دی گئی تھی. یہیں آس پاس جہاں آج عمران خان ہے وہیں شیخ مجیب الرحمان جیل میں تھا، اور پورے ملک میں ایک خاص جشن منایا جا رہا تھا کہ ہم نے ضمنی انتخابات کروا لیے ہیں، اور اس میں سے نور الامین صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بن گئے ہیں، اور ذوالفقار علی بھٹو جو ہیں یہ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ بن گئے ہیں. یہ لوگ 9 دسمبر 1971 کو اقتدار کے سنگھاسن پر بیٹھے تھے، اور بھٹو صاحب کو چونکہ اس وقت لڑائی شروع ہو چکی ہوئی تھی، بھٹو صاحب کو وزیر خارجہ کے طور پہ بھیجا گیا تھا اقوام متحدہ میں کہ جا کے اس بھارتی جارحیت کی لڑائی جا کے لڑو. اور وہ جو مشہور پولینڈ کی قرارداد پھاڑی گئی تھی، لیکن 9 سے 17 تاریخ تک 16 تاریخ تک یہ کتنے 7 دن بنتے ہیں، 7 دن کے اندر میرا ملک ٹوٹ گیا تھا. اور آپ کو شاید یاد نہیں، میری عمر کے لوگوں کو اچھی طرح یاد ہے کہ 16 دسمبر سے لے کے کتنے سال ایسے گزرے تھے. ہم اس بات کو ریکنسائل کرتے رہے کہ ہم شاید بہتر ہو جائیں گے، ہم شاید زندگی میں آگے بہتر زندگی گزار لیں گے، ہم شاید لوگوں کی رائے کا احترام کرنے لگ گئے ہیں، ہم شاید اب اس غلبے اور قوت کی سیاست نہیں کریں گے. لیکن ہم نے 74 میں بلوچستان اور اس وقت صوبہ سرحد جو تھا اس کی اسمبلیاں توڑ کے صرف 3 سال کے اندر دوبارہ اس بات کا ثبوت دیا کہ نہیں، ہم تو سدھرے نہیں ہیں. لیکن میری نسل، میں بہائی معذرت کے ساتھ کہتا ہوں، میری نسل کمپرومائز کی نسل تھی. میری نسل جو تھی اس نے باقاعدہ ان لوگوں کے سامنے سرنڈر کیا تھا. میری نسل میں چند ایک لوگ تھے جنہوں نے قربانیاں دیں اور اس دنیا سے چلے گئے، لیکن کبھی ان کی اس طرح کی عزت و توقیر اور تکریم اس قوم نے نہیں کی. انہیں پاگل سمجھا گیا، انہیں دیوانہ قرار دیا گیا، انہیں کہا گیا کہ اس دیوار کے ساتھ ٹکرے مار مار کے تم مر جاؤ گے. لیکن ان سارے لوگوں کی جو کہ راہ کے اندر قربانیاں دیتے آئے، جو کہ بالکل آغاز سے لے کے اب تک جن کا خون اس قوم کی بنیادوں کے اندر ہے، انہوں نے ایک ایسا شمع روشن کی، ایک ایسی دیا روشن کیا، ایک ایسی شمع روشن کی جس سے آج پاکستان کے عوام جو ہیں ان کے چہرے تمتما رہے ہیں. آپ نے جو کچھ 8 فروری میں کیا یہ ضائع جانے والا نہیں ہے، یہ کبھی ضائع نہیں جایا کرتا. یہ تاریخ کے سبق ہے. تاریخ میں جب کبھی زوال آتا ہے تو ایسے ہی لوگ مختلف قسم کے لوگوں کے پیچھے پناہ لیا کرتے ہیں. 3 وزرائے اعظم شاہ ایران نے بدلے تھے، اور آخری امیر عباس عبیدہ تھا، اور اس نے کہا تھا اب یہ چہرہ لے لو. پھر اس کے بعد مہدی ایک اور شاپور بختیار تھا، یہ لے لو، یہ تمہیں پیش کرتا ہوں، یہ اس کو اچھا سمجھتے ہو کہ. لیکن لوگ کہتے کہ نہیں، اب تم اور تمہارے لائے ہوئے وزیر اعظم سے ہمیں پسند نہیں ہے. پاکستان کے عوام، مجھے پتہ ہے کہ جب یہ چہرے ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے تو اس وقت پاکستان کے 22-23 چینل جو ہیں وہ بہت زبردست قسم کی گفتگو کر رہے ہیں. میرے جیسے تجزیہ نگار جن کی جیب ماہانہ لاکھوں روپے تنخواہ سے گرم ہوتی ہے، بڑی شاندار قسم کی گفتگو کر رہے ہیں. اب اس ملک کو آگے بڑھنا ہے، اب اس ملک کو آگے چلنا ہے. اب ایسے ہی لوگ، یہ نیشنل کنسنسس کیا ہوتا ہے؟ چور اور بددیانت شخص کے ساتھ ایماندار کو بٹھا دو، تم نیشنل کنسنسس کہتے ہو؟ ایک عجیب و غریب قسم کی درفنتنی چھوڑی جا رہی ہے کہ نہیں، سارے لوگ مل کے بیٹھیں اس ملک کے مسائل کا شکار. یہ ملک مسائل کا شکار تم لوگوں کے لیے، میرے لیے نہیں ہے. اس غریب آدمی کے لیے نہیں ہے جو ہل جوتتا ہے، اس غریب آدمی کے لیے نہیں ہے کہ جو گرم پانی کے اندر کھڑے ہو کے چاول کی فصل بیچتا ہے، اس غریب آدمی کے لیے نہیں ہے کہ جو ریڑا چلاتا ہے، جو مزدوری کرتا ہے. اس کو تو بینک کی شکل نہیں پتا، اس کو تو سٹاک ایکسچینج کا نہیں پتا، اس کو بالکل نہیں پتا. اس کو تو آپ کی بس پہ، آپ کی جہاز پہ سفر نہیں کرتا، وہ تو آپ کا ایئر کنڈیشن استعمال نہیں کرتا، وہ تو آپ کی بجلی استعمال نہیں کرتا. اس کو کچھ فرق نہیں پڑتا کہ پاکستان کے اندر کنسنسس گورنمنٹ آتی ہے یا نہیں آتی ہے، اس لیے کہ اس کے حالات